ورحمة الله وبركاته. ناظرین استقبال ہے، سواگت ہے آپ کا وائرل نیوز لائیو اسٹوڈیو جلگاؤں مہاراشٹر انڈیا میں. میں آپ کا میزبان مفتی محمد ہارون ندوی. ناظرین یہ جو تصویریں اور ویڈیو کی شکل میں آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں یہ تریپور تمل ناڈو سے آ رہی ہے. تمل ناڈو سے ہمارے رپورٹر نذیر باشا نے بتایا کہ آج 6 دسمبر 2022 کو 6 دسمبر بابری مسجد کی شہادت کا دن ہے اور مسلمان کسی بھی حال میں بابری مسجد کو بھولنے کو تیار نہیں ہے. مسلمانوں کا صاف طور سے یہ ماننا ہے کہ بابری مسجد مسجد تھی، مسجد ہے اور مسجد رہے گی. آج تریپور تمل ناڈو میں ایس ڈی پی آئی کی جانب سے زبردست انداز میں احتجاج کیا گیا، آندولن کیا گیا اور بابری مسجد کی شہادت کو لے کر اور بابری مسجد کے ساتھ ہو رہی ناانصافی کو لے کر باقاعدہ غصے کا اظہار کیا گیا اور ایس ڈی پی آئی کے کارکنان نے باقاعدہ نعرے بازی بھی کی ہے. آئیے دیکھتے ہیں اس وقت ایس ڈی پی آئی کے کارکنان کس طریقے سے بابری مسجد کو لے کر یوم شہادت منا رہے ہیں اور بلیک ڈے منا رہے ہیں اور نعرے بازی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. வாழ்க்கை இல்லை.